बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज के दौर में जो सबसे मेजर प्रॉब्लम है वो रिश्तों के हवाले से है। कहीं माँ बाप बेटी के रिश्ते के लिए परेशान है और कहीं माँ बाप बेटे के रिश्ते के लिए भी परेशान है। जी हाँ, ये नहीं कि सिर्फ बेटियों के लिए ही परेशानी है। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मुझे आए हैं जिसमें माओ ने, बहनों ने कहा है कि हम ये अपने बेटों के लिए भी कर सकते हैं। बिल्कुल, दोनों एज पे कहीं ना कहीं लैग कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम लोगों को फेस करनी पड़ सकती है। तो आजकल हमारा जो मयार है रिश्ता देखने के हवाले से, हम क्या बातें नोटिस करते हैं? लड़की होगी, स्टेटस देखेंगे, घर देखेंगे, बैंक बैलेंस देखेंगे, गाड़ी देखेंगे, ये सब चीजें नोट करते हैं। अच्छा इंसान है या नहीं, या फिर दीनी है या नहीं, ये मामला बहुत बाद में आते हैं या आते ही नहीं। ठीक है, और इसी तरह लड़के वाले वो देखेंगे लड़की प्यारी हो, हाइटेड हो, पढ़ी लिखी हो, नमाज पढ़ती है या नहीं, इनसे मोहब्बत करने वाली है या नहीं, फैमिली उनकी किस तरह से है। ये सब बातें हम लोग किसी भी खातिर में नहीं लाते। आप किसी के साथ अपनी पूरी जिंदगी गुजारने जा रहे हैं, तो क्या ये फैसला सिर्फ ये चीजें देख कर होना चाहिए, चेहरा देख कर होना चाहिए, बैंक बैलेंस देख के होना चाहिए? तो रिश्ता देखते वक्त अक्सर हम बहुत सारी ऐसी बातें नजरअंदाज कर देते हैं जो बाद में अफसोस का बाइस बनती है। आइए आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में जानते हैं कि रिश्ता देखते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। ये बहुत जरूरी है। देखिए, हमारे जब दीन ने हमें बता दिया, हमारे नबी ने हमें बता दिया है कि क्या की पॉइंट्स आपने देखने हैं। अगर लड़की वाले रिश्ता देख रहे हैं, उन्होंने क्या देखना है, अगर लड़के वाले रिश्ता देख रहे हैं तो उन्होंने क्या देखना है। तो आप सबसे पहले दुनियावी चीजों को हट के आप दीन को समझे। ऑब्वियसली अगर आप ये पॉइंट्स देख के रिश्ता करेंगे तो ना तो लड़की वाले अफसोस में होंगे कि भाई हमें दामाद अच्छा नहीं मिला, फैमिली अच्छी नहीं मिली, और ना ही लड़के वाले अफसोस में होंगे कि हमें बहू अच्छी नहीं मिली। नंबर 1, दीन को तरजीह देनी है। आपने दीन को प्रायोरिटी देनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत से निकाह 4 चीजों की वजह से किया जाता है। इसके माल, हस्ब नस्ब, हुस्न और दीन की वजह से। तुम दीन वाली को तरजीह दो, तुम्हें कामयाबी मिलेगी। तो जब मेरे नबी ये फरमा रहे हैं कि अगर आपके पास 4 ऑप्शंस है ना, एक लड़की बहुत अमीर है, लड़की के पास बहुत हुस्न है, अच्छा खानदान है, चौथी जिसके पास दीन है, आप चौथी वाली को तरजीह दें जो कि दीन वाली है, आपको कामयाबी मिलेगी। अल्लाह के नबी ने हमें सीक्रेट बता दिया है कामयाब होने का, और मैं ये इस चीज को अपनी मैरिज लाइफ में अल्हम्दुलिल्लाह बारहा प्रैक्टिस कर चुकी हूँ। आप जब दीन को अपनी हर बात में लेके आएंगे तो आपको फैमिली में बहुत इज्जत मिलेगी। ये मेरी तमाम उन लड़कियों से रिक्वेस्ट है जिनकी शादी हो चुकी है, जिनकी नहीं हुई, जिनकी होने वाली है, वो दीन को सीखें ताकि वो जब ससुराल में जाएं तो इस तरह से रिलीजियस टॉक करके आप अपनी फैमिली में बहुत नुमाया मुकाम बना लेंगी अल्हम्दुलिल्लाह। फॉर एग्जाम्पल, कई लोग सिर्फ चेहरा या खानदान के नाम पर फैसला कर लेते कि भाई खूबसूरत है, अच्छा खानदान है, और फिर बाद में वही कहते हैं नमाज नहीं पढ़ती, जुबान बहुत तेज है, घर का माहौल खराब हो गया। ये अक्सर सुनने में आया है कि हमारे घर का तो माहौल ही नहीं था ऐसा, हमारे घर का माहौल बहू के आने के बाद खराब हो गया। भाई आप पहले ही इस तरह की बहू लेके आए जो आपके माइंडसेट के मुताबिक। तो नंबर 2, इखलाक और किरदार की पहचान। सबसे अहम चीज जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई ऐसा शख्स रिश्ते के लिए आए जिसका दीन और इखलाक तुम्हें पसंद हो तो इससे निकाह कर दो, वरना जमीन में फितना और बड़ा फसाद होगा। अब देखें, मर्द के लिए भी किरदार और दीन अहम है। सिर्फ जॉब या सैलरी नहीं आपने देखनी। मैं लड़कियों के पेरेंट्स से कह रही हूँ कि उनका दीन देखें। अगर बंदा नमाजी होगा ना, दीन की समझ रखता होगा, तो वो अच्छा शौहर साबित होगा। बाकी के मामला अल्लाह के हवाले कर दें, लेकिन सबसे पहले देखें कि लड़के का दीन कैसा है। वो अपनी जॉब में तो परफेक्ट है, लेकिन वो अपने दीन में परफेक्ट है। नंबर 3, मशवरा और इस्तिखारा। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को हर मामले में इस्तिखारा सिखाया कर। इस्तिखारे का मतलब ये नहीं कि ख्वाब में सब कुछ नजर आएगा, बल्कि दिल का रुझान बनेगा, मामलात आसान होंगे। और मशवरा आपने उन लोगों से लेना जो आपसे सिंसियर हैं और थोड़े तजुर्बाकार हैं। आप इस्तिखारा करें, इत्मीनान से कदम बढ़ाएं। अगर कोई रुकावट आती है रिश्ते में तो समझे कि इसमें खैर नहीं है, तो जबरदस्ती ना करें इस मामले में, ठीक है। और नंबर 4, खानदान और माहौल। अगर लड़की दीनदार हो लेकिन ससुराल का माहौल ही फहश है तो मसाइल पैदा होंगे।
فار ایگزامپل اگر سسرال میں گانے بجانے کی محفلیں ہو رہی ہیں اور نائٹ پارٹیز ہوتی ہیں، کٹی پارٹیز ہوتی ہیں، تو اور لڑکی قرآن سے محبت کرنے والی ہے، نمازیں پڑھنے والی ہے، تو کیا وہ خوش رہ سکتی ہے وہاں پہ؟ بلکہ ایک ٹائم آئے گا کہ وہ خود ان کے رنگ میں ڈھل جائے گی، کیونکہ لڑکیوں کی اللہ تعالیٰ نے نیچر ہی اس طرح سے بنائی ہے کہ وہ اگلے گھر جا کے وہ اگلے گھر کے رنگ ڈھنگ اپنا لیتی ہیں، ان جیسی بن جاتی ہیں۔ تو اس لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ خاندان کو دیکھیں دونوں طرف سے۔ نمبر 5، ظاہر اور باطن میں توازن، یعنی کہ آپ حسن و جمال کو مکمل نظر انداز نہ کریں، ٹھیک ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اس کو دیکھ لو تاکہ تمہارے دل میں موافقت پیدا ہو۔ آپ اس میں دیکھیں کہ ظاہری پسند بھی ضروری ہے، ہمارے نبی کی اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے، لیکن اس کو اصل بنیاد نہیں بنانا۔ ان تمام لڑکیوں کے لیے بھی ہے جو آلریڈی کسی کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، کیا گھر میں فیملی میں بتائے بغیر، وہ ان تمام پوائنٹس کو دیکھیں کہ آپ جس بندے سے بات کر رہی ہیں، جس بندے کو آپ ہم سفر بنانا چاہ رہی ہیں، کیا وہ ان پوائنٹس پہ اترتا ہے۔ اور میری ان تمام بہنوں سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را آپ اس طرح کے ریلیشن سے بچیں کہ ایٹ دا اینڈ یہ بہت سے گناہوں کا باعث بنتا ہے۔ آپ ڈائریکٹ اپنی فیملی میں بات کریں اور اللہ سے رجوع کریں، تہجد میں مانگیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ بندہ پسند ہے، مجھے یہ بندی پسند ہے، اس کو میرے نصیب میں لکھ دیجئے، اور معاملات اللہ پہ چھوڑ دیں۔ اگر وہ آپ کے نصیب میں بہترین ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کریں گے، اور اگر نہیں ہے اللہ اس کو دور کر دیں گے اور اس کا بہترین متبادل آپ کو دیں گے، اور آپ ایک ٹائم پہ شکر ادا کریں گی۔ اللہ کا فیصلہ ہے، وہ آپ کے فیصلے سے کہیں گنا۔ ان دا اینڈ میں آپ کو سب کو یہی کہنا چاہوں گی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کریں، کامیاب نکاح آپ کا منتظر ہے۔ اگر آپ نے رشتہ صرف ظاہری باتوں پر کیا ہے، انجام بھی دنیاوی ہوگا۔ اگر اللہ کے حکم کو مقدم رکھا ہے، اللہ آپ کو بہترین دے گا۔ جیسا کہ میں آپ کو اپنی لاسٹ ویڈیو میں آپ سے اپنا ایکسپیرینس شیئر کر چکی ہوں کہ کس طرح سے میرا رشتہ ہوا، کس طرح میں نے اللہ سے رجوع کیا اور اللہ نے مجھے پھر بہتر سے بہترین نوازا۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا۔ اللہ پاک وجہ نور کی جو پریشانی ہے، جو مصیبت ہے، میرے مولا اس کو ٹال دیجیے، اور اگر یہ ان کے حق میں بہتر ہے تو اللہ پاک اس میں ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے، آمین۔ اللہ پاک دین کلینس کی جو میرے سسٹر ہیں، میرے مولا یہ ان کی جو بھی پریشانیاں ہیں، جو حاجات ہیں، اللہ پاک ان کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک میرال خان کے نصیب کو بہترین کر دیجیے، ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک اسما ملک کے نصیب کو بہترین کر دیجیے، ان کے نصیب کو چمکا دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ملک کے لیے آسانیاں کیجیے میرے مالک، ان کو اولاد نورینہ سے نوازیے، آمین۔ اللہ پاک یہ جو میری سسٹر ہیں، یہ بردر ہیں، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجیے، ان کے رشتے میں جو رکاوٹیں ہیں، جو پریشانیاں ہیں، اللہ پاک وہ دور کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک اریبہ ایوب اور عبدالرافع کی نصیب کو بہترین کر دیجیے، ان کے نصیب کو چمکا دیجیے، آمین ثم آمین۔ ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین۔ اللہ پاک احسن ریان نے جو دعائیں آپ سے کی ہیں میرے مولا، جو چیزیں آپ سے مانگی ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے پیارے حبیب کے صدقے اللہ پاک ان کو عطا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک امو خانم کی سسٹر کے نصیب کو چمکا دیجیے، ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک نصرت کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک محمد عدیل کے سسٹر کے نصیب کو چمکا دیجیے، ان کو بہترین سسرال عطا کیجیے، نیک ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اور عدیل بھائی کی جو پریشانیاں ہیں، جو حاجات ہیں، ان کو بھی پورا کر دیجیے، اللہ پاک جنت سعید اور ادیبہ کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین۔ نجمہ، اللہ پاک نجمہ کی نکاح میں جو رکاوٹ ہے، جو پریشانی ہے، اللہ پاک اس کو دور کر دیجیے، ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین۔ اللہ پاک امامہ کو نیک اور صالحہ بیٹا عطا کیجیے، جو محمد ادریس سسٹرز ہیں، اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر عطا کرنا، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک الفشا کی دلی حاجت کو پورا کرنا اور ان کو بہترین ہم سفر سے نوازنا، اللہ پاک مریم بی بی کے نصیب کو کھول دیجیے، اللہ پاک ان کے نصیب چمکا دیجیے، ان کو نیک اور صالحہ بہترین ہم سفر سے نوازیے، اللہ پاک مریم کی پریشانی کو دور کر دیجیے اور ان کو حاجات کو پورا کر دیجیے، ان کے اللہ پاک سلمان حیدر اوان کی جو بھی حاجات ہیں، جو پریشانیاں، اللہ پاک اس کو دور کر دیجیے، آمین۔ اللہ پاک معزہ شیخ اور صبا لطیف کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک روبینہ سسٹر کی گھریلو پریشانی کو دور کر دیجیے اور ان کے ہسبینڈ کے دل میں ان کے لیے محبت کو ڈال دیجیے، کیف بھٹی کو اللہ پاک کیف بھٹی کو صحت و تندرستی عطا فرمائیے، آمین۔ اللہ پاک سعدی انصاری کا جو گھر کے مسائل ہے میرے مولا ان کو دور کر دیجیے، ان کے شوہر کے دل میں ان کے لیے محبت ڈال دیجیے، ان کی مالی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک قرۃ العین کو نیک اور صالحہ رشتہ عطا کرنا، ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، اللہ پاک عمران پروین اور شبنم بیگم کو نیک اور صالحہ اولاد عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک مریم خان کے نصیب کو چمکا دیجیے، ان کے بہترین ہم سفر سے نوازیے۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔